ٹیچر میں خوش آمدید، امید آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج جو میری ویڈیو کا ٹاپک ہے وہ کشتہ جات کے سائیڈ افیکٹس کے متعلق ہے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں۔ اب چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ آپ لوگوں نے اکثر سنا ہوگا کہ کشتہ جات جو ہیں یا کشتے جو ہیں وہ گردے خراب کر دیتے ہیں یا نقصان پہنچاتے ہیں۔ یہ کچھ لوگوں نے غلط فہمیاں ڈالی ہوئی ہیں، خاص کر کے ان لوگوں نے کہ جو کشتہ جات کے متعلق نہیں جانتے اور لوگوں میں اندھا دھند یہ بات مشہور کر دیتے ہیں کہ یہ چیز نقصان کا باعث ہے۔ یہ وہی لوگوں میں بات مشہور کرتے ہیں کہ جو لوگ کشتہ جات پر دسترس حاصل نہیں کر سکتے یا جنہیں اس چیز پہ مہارت نہیں ہے۔ دیکھیں، کشتہ بنانا ہر بندے کے بس کا کام نہیں ہے۔ جو بندہ کسی چیز کے بارے میں نہیں جانتا وہ کسی بھی چیز پر کمنٹ برائے مہربانی نہ کرے۔ دیکھیں، میرا زیادہ ایکسپیرینس کشتہ جات کے متعلق ہے اور الحمدللہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے 7 سال ہو گئے مجھے اس فیلڈ میں۔ میں نے سینکھی اور پارا تک کا کشتہ کی ہے، مجھے آج تک اس کا کوئی سائیڈ افیکٹس نظر نہیں آیا۔ تو برائے مہربانی جو لوگوں میں یہ غلط فہمی ڈال رہے ہیں، لوگوں کے ذہنوں کو خراب کر رہے ہیں حکمت کی روح سے کہ کشتہ جات جو ہے وہ نقصان دیتے ہیں، نقصان کب دیتے ہیں یہ میں آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ بتاتا ہوں۔ دیکھیں، کشتہ جات دراصل ہے کیا؟ جو ہمارا جسم ہے اللہ پاک نے بڑے احسن طریقے سے ہمیں تخلیق فرمایا ہے کہ ایک سونا ہے۔ دیکھیں، ہمارے جسم میں یہ ساری دھاتیں موجود ہیں، سونا، چاندی، تانبا، ہر ایک دھات فولاد ہمارے جسم میں موجود ہے۔ جب بھی ہم کسی چیز کو، کسی فولاد کو یا کسی اور دھات کو، ہم سینکھیے کو کشتہ کرتے ہیں، پارے کو کرتے ہیں، شنگرف کو کرتے ہیں، یا سونے کو، چاندی کو، جست کو، کلی کو، سکے کو، تو یہ ساری دھاتیں ہمارے اندر موجود ہیں۔ اگر ہمارے اندر موجود نہ ہو تو ایکسٹرنل سورس جو ہے وہ نقصان دیتا ہے۔ آپ خود اندازہ لگا لیں کہ سینکھیے کا کشتہ جو ہے وہ سوچ سمجھ کے استعمال کرنا چاہیے۔ جو ہم لوگ چاول استعمال کرتے ہیں، جو چاول کے اوپر ایک چھوٹی تہہ ہوتی ہے باریک چھلکے کی، اس کے اندر کافی مقدار میں، تقریباً 60 سے 70% اس میں سینکھیے کی مقدار شامل ہے۔ اسی لیے جو لوگ زیادہ چاول استعمال کرتے ہیں انہیں موٹاپا اور جوڑوں کا درد ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اگر ہم سونے کا کشتہ استعمال کرتے ہیں، اگر وہ صحیح نہیں بنا، اگر آپ نے محنت نہیں کی، تو پھر جا کے آپ کا ذہن جو ہے وہ اس حد تک آپ کو نیم پاگل کر دے گا۔ وہ بھی کب کرے گا؟ جب آپ زیادہ دیر تک استعمال کریں گے۔ اگر آپ پارے کا کشتہ کچا استعمال کرتے ہیں، وہ کب آپ کو نقصان دے گا؟ جب آپ لمبے عرصے تک، لمبی مدت کے لیے آپ اسے استعمال کرتے ہیں۔ اگر آپ سینکھیے کا استعمال کرتے ہیں کشتہ، تو وہ آپ کو کب نقصان دے گا؟ اگر کچا بنا ہے تو وہ آپ زیادہ دیر استعمال کریں گے تب آپ کو نقصان دے گا۔ ایسا نہیں ہے کہ کوئی کشتہ کچا بنا ہے تو ایک دو خوراک آپ نے کھائی اور آپ کو نقصان ہو گیا، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ تو برائے مہربانی جن لوگوں نے یہ غلط فہمیاں ڈالی ہوئی ہیں، اگر آپ کو اس چیز کا علم نہیں ہے تو کسی سے اس چیز کا علم سیکھے کہ کشتہ جات بیسیکلی ہے کیا۔ دیکھیں، کشتہ جات ایسے ہیں کہ میں نے ایک ایک ماہ میں ایک کشتہ تیار کیا ہے، میں نے اپنے ہاتھوں سے تیار کیا، تو کیسے بندہ کہہ سکتا ہے کہ ان کا نقصان ہے؟ کشتہ جات کا کچھ نقصان نہیں ہے۔ دیکھیں، آج کے دور میں جو ہم لوگوں کی کنڈیشن ہے، جو ہم لوگوں کی حالت ہے، خوراکیں ہماری بالکل فارغ ہیں، بالکل فارغ ہے، نیچرلی خوراکیں ہم کھاتے نہیں، قدرتی جو غذائیں اللہ پاک رہے ہمیں مہیا کی ہیں وہ ہم نہیں کھاتے، ٹھیک ہے؟ آؤٹ ڈورز پارٹی ہم کرتے ہیں، باہر کے کھانے کھاتے ہیں، وہ ہمیں نقصان دے رہے ہیں۔ اگر ہم صفوف اور مغلط استعمال کریں گے، دیکھیں ہم لوگوں کی حالت یہ ہو چکی ہے کہ ہمیں کشتہ جات کے علاوہ بہت عرصہ لگ جائے گا علاج کرنے کے لیے۔ جو سب سے بیسٹ طریقہ ہے، جو سب سے بہتر طریقہ ہے انسان کو، مرد کو اٹھانے کے لیے، وہ کشتہ جات ہیں۔ تو برائے مہربانی جو لوگوں میں یہ غلط فہمیاں ڈال رہے ہیں کشتہ جات کے متعلق کہ اس کا سائیڈ افیکٹس ہے، یہ گردوں کو خراب کر دیتے ہیں وغیرہ، تو برائے مہربانی اگر آپ کو علم نہیں ہے تو باقاعدہ ان چیزوں کا علم سیکھیں، غلط بات مت پھیلائیں، کیونکہ کل کو آپ نے اللہ پاک کے آگے حساب دینا ہے۔
अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और नई वीडियो आने तक के लिए अल्लाह हाफिज़।